ٹرمپ انتظامیہ نے چینی افسران کے ساتھ غیر الانیہ مذاکرات کے دوران انتقامی محصولات کا جواب نہ دینے کی تمبی دی مقام پر دستیاب معلومات کے مطابق سی این کے سینئر قومی شہری امور کے رپورٹر جیف زیلرنی وائٹ ہاؤس سے اس صورتحال کی پیش رفت کی رپورٹ دے رہے ہیں ٹرمپ انتظامیہ نے چین کو وارننگ دی کے تعارف میں اضافے سے دونوں معیشتوں پر منفی اثر پڑ سکتا ہے اور نجی مذاکرات کے ذریعے رد عمل دینے کا مطالبہ کیا تاہم ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان انتباط کا کوئی اثر نہیں ہوا چین نے انتقامی محصولات میں اضافہ کیا ہے اور امریکہ کی درخواستوں کا جواب نہیں دے رہا ہے فی الحال امریکہ پر ایک چار پانچ کی شرح سے محصولات عائد کیے جا رہے ہیں جبکہ چین ایک دو پانچ کی بالائی حد مقرر کر کے اپنے موقف کو برقرار رکھ رہا ہے خزانہ کے سیکرٹری اسکاٹ بیسانت نے بار بار عوامی طور پر چین کو خبردار کیا ہے اور امریکہ کے صارفین اور سرمایہ کار حدود المحصولات میں اضافے کی وجہ سے اقتصادی بوجھ کے بارے میں فکر مند ہیں اسی دوران انتظامیہ کے اندر کیون ہیسیٹ اور پیٹر نیویرو جیسے اقتصادی مشیروں کے درمیان اختلاف رائے پیدا ہو گیا ہے جس کے نتیجے میں محصولات کی پالیسی پر متضاد موقف سامنے آئے ہیں جہاں پیٹر نیویرو سخت گیرانہ محصولات عائد کرنے کی حمایت کرتے ہیں وہیں دیگر مشیر امریکی صارفین کی حفاظت اور مجموعی اقتصادی استحکام کو ترجیح دینے کا موقف اختیار کیے ہوئے ہیں۔ صدر ٹرمپ اس بات پر اصرار کرتے ہیں کہ چین کے ساتھ براہ راست بات چیت کے لیے چین کو پہلے رابطہ قائم کرنا چاہیے اور کال کی درخواست دینی چاہیے چینی جانب نے امریکہ کی وارننگ کے باوجود اپنے قومی مفادات اور سفارتی اصولوں کی روشنی میں ٹیرف میں ایک سو پچیس فیصد اضافہ مقرر کیا ہے تاکہ مزید کشیدگیوں سے بچا جا سکے معاشی ماہرین کے مطابق یل بجٹ لیب کے تخمینے کے مطابق موجودہ ٹیرف کے نفاذ سے اوسط گھرانے پر سالانہ چار ہزار سات سو ڈالر ہر ماہ تقریباً چار سو ڈالر کا اضافی بوجھ پڑے گا یہ اداد و شمار محض اداد تک محدود نہیں ہے بلکہ امید کی جاتی ہے کہ صارفین کے اعتماد اور خرچ کرنے کے طریقوں پر براہ راست اثر ڈالیں گے اور مجموعی اقتصادی غیر یقینی کو بڑھا رہے ہیں مشیگن کے صارف اعتماد سروے میں ایک ہزار نو سو باون کے بعد دوسرا سب سے کم درجہ ریکارڈ کیا گیا ہے جو کہ صارف کے اخراجات میں کمی اور اقتصادی عدم استحکام کی جانب ایک اہم اشارہ ہے بزریال احسالام مارکیٹ کی رد عمل متنوع رہی ٹیرف کے اعلان کے فورا بعد ڈاو جونس انڈیکس میں تقریباً چھ سو پچاس پوائنٹس کا اضافہ دیکھنے میں آیا جس سے قلیل مدتی مثبت رد عمل کا پتہ چلتا ہے تاہم بعد میں اسٹاک اور بانڈ مارکیٹس میں اتار چڑھاؤ اور غیر استحکام دکھائی دیا یہ ٹیرف میں اضافہ عالمی سطح پر آئی ٹی اور الیکٹرانکس سپلائی چین پر بھی نمایاں اثر ڈال رہا ہے اور متبادل ذرائع تلاش کرنے میں خاطر خواہ مشکلات کا سامنا کرنے کی توقع ہے تجارتی جنگ کے اثرات صرف امریکہ اور چین کے درمیان تنازع تک محدود نہیں ہے بلکہ دنیا بھر کے نوے سے زائد ممالک کے ساتھ تجارتی مذاکرات میں بھی نمایاں تبدیلیاں متوقع ہیں یورپی یونین ای یو بھی امریکی قیادت والے تجارتی نظام سے نکل کر چین کے ساتھ اپنے تعلقات کو دوبارہ ترتیب دینے اور دیگر منڈیوں کے ساتھ تعاون کی تلاش کے ذریعے تجارتی ترتیب نوں کا ایک مرکزی ستون بن رہی ہے سفارتی سطح پر چین امریکہ کی مانگوں کو محض دباؤ کے اوزار کے طور پر دیکھتا ہے جبکہ امریکہ بھی اسی طرح چین کے پہلے بات چیت شروع کرنے کا انتظار کر رہا ہے جس سے دونوں اطراف کے مواصلاتی چینل سخت ہو گئے ہیں ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ یہ صورتحال ممکنہ طور پر نہ صرف قلیل مدتی ٹیرف تنازعات کا موجب بنے گی بلکہ عالمی اقتصادی ڈھانچے کی تنظیم نو اور طویل مدتی سرمایہ کاری کے ماحول میں تبدیلی کا بھی سبب بنے گی مجموعی طور پر امریکہ اور چین اپنے مختلف سیاسی نظاموں اور اقتصادی حکمت عملیوں کی بنیاد پر ایک دوسرے کا مقابلہ کر رہے ہیں جسے مہنگائی میں اضافہ صارفین کی بے چینی اور سرمایہ کاری کے جذبے میں کمی جیسے پیچیدہ معاشی چیلنجز پیدا ہوں گے خلاصہ یہ ہے کہ یہ تجارتی جنگ نہ صرف قلیل مدتی معاشی جھٹکوں کا باعث ہے بلکہ طویل مدتی سرمایہ کاری تکنیکی مسابقت اور بین الاقوامی تعاون کے نئے دور میں منتقلی کا ایک اہم سنگ میل بھی ثابت ہو رہی ہے یہ تھا اگر آپ سبسکرائب اور لائک کریں تو آپ کو معیاری خبروں تک جلد رسائی حاصل ہو سکتی ہے شکریہ براہ کرم نوٹ کریں کہ یہ خرید و فروخت کی سفارش نہیں ہے